بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. فلاح کی رہ گزر پہ منزل بقا حسین ہے، فلاح کی رہ گزر پہ منزل بقا حسین ہے، یہی ہے قصہ مختصر، یزید تھا حسین ہے، اور قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، افضل ہے کل جہاں سے گرانا حسین کا، ہے نبیوں کا تاجدار نانا حسین کا. بس ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، بس ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، ہے صدیاں حسین کی، زمانہ حسین کا. سلام یا حسین ابن علی.